المقدس بیت المقدس مسجد اقصی مسجد اقصی بیت المقدس جی صلاح الدین ایوبی اٹھ قبر سے آپ کے لیے کیا ہے روشن خوش ہے سب کچھ آج پھر صلاح الدین ایوبی کا منتظر ہے بیت المقدس صدیوں بعد بھی صلاح الدین ایوبی کا منتظر ہے پہلے بھی عربوں کے ہاتھوں سے نکلا تھا بیت المقدس یروشلم عرب واپس نہیں لے سکے تھے کرد خون صلاح الدین ایوبی اس نے واپس لیا عام دیاں بچیاں دیواراں تے لکھ دیتا دوبارہ عمر نہیں آنا